حمل ٹھہر جاتا ہے. پھر اس کے بعد بعض جگہوں سے ہم کو یہ شکایتیں ملتی ہے کہ حمل گر جا رہا ہے, ایک نہیں دو نہیں تین نہیں. کیا قرآن مجید میں, کیا قرآن مجید میں, قرآن مجید کی ایسی آیتیں ہیں کیا جس کو پڑھنے سے ہمیں شفا ملتی ہے اور حمل گرنے سے بچ جائے؟ اگر آپ کو معلوم رہے گا تو آپ کسی کو رہنمائی کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ ایک آیت دے سکتے ہیں, سورہ رات سورہ نمبر 13 کی آیت نمبر 8, اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد وکل شیء عنده بمقدار. اللہ یعلم ما تحمل کل انثى وما تغیض الارحام وما تزداد وکل شیء عنده بمقدار. مادہ اپنے شکم میں جو کچھ رکھتی ہے اسے اللہ بخوبی جانتا ہے, اور پیٹ کا گھٹنا بڑھنا بھی, ہر چیز اس کے پاس اندازے سے ہے.